آج کا سوال سورہ الرعد آیت نمبر 1-7 کے مطابق بتائیں کہ ہر قوم کے لیے کون ہوتا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، ایک رہنما ہوتا ہے، بی، ایک ظالم بادشاہ ہوتا ہے، سی، ایک گمراہ کرنے والا ہوتا ہے، ڈی، ایک مالدار ہوتا ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔